अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज 27वीं का रोज़ा है आप लोगों के पास। आपकी इबादत कबूल फ़रमाए, आपके रोज़े कबूल फ़रमाए। आप जो दुआएं फ़रमाएँ आज के दिन आपकी वो दुआएं कबूल हों और आप हमें अपनी दुआओं में हमेशा याद रखें। आप हमारी दुआओं में हमेशा रहते हैं। गुजारिश जो आपसे की जाती है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुपों में इसका लिंक जो है वो ज़रूर शेयर किया करें। और इस पे जो अपनी राय का इजहार करते हैं वी लोग पर वो भी आप ना भूला करें। जब दोस्तों कोयलों की दलाली में जैसे कहते हैं ना मुंह काला करना पड़ता है, और इमरान रियाज़ नामी यूट्यूबर ने तो इसमें बाकायदा तौर पर दलाली कर रखी है। अब ये मैं किस लिए कह रहा हूँ, सख्त लाइन है, इसलिए कह रहा हूँ अब वो मुंह काला करा रहा है, अच्छा खासा मुंह काला करा रहा है। इमरान रियाज़ हर गुजरते दिन के साथ एक्सपोज हो रहा है और गंडापुर से गालियां खाने के बाद जलीलो ख्वार हो रहा है, क्योंकि ज़ाहिर है ये जब मिलकर काम करते रहे तो उस वक्त तो नहीं पता होता ना कि मतलब कोई ऐसे इख्तलाफात भी आएंगे। और ये बड़ी भूल होती है किसी दोस्त की कि वो किसी एक पर जो इल्ज़ामात लगा रहा है या किसी एक पर जो वो अपने नश्तर बरसा रहा है, अगला अगर ख़ामोश है तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो खुद बड़ा पारसा है या नेक है। रूटीन लाइफ में भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, लेकिन जब वो दूसरा बोलता है तो वो जो इल्ज़ामात लगाने वाला है वो मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहता। यही कुछ हुआ इमरान रियाज साहब ने जब ये 26 नवंबर के बाद में असल ये मसला शुरू हुआ था, जब उन्होंने कहा कि जो ये बुशरा बीबी को जो वो उनका धरना है नाकाम करवाने वाला है और उसके बहुत सारे इल्ज़ामात थे, वो अली अमीन गंडापुर है। और उस वक़्त इमरान रियाज साहब को शायद ये भूल गया था कि वो अली अमीन गंडापुर के मेहमान हैं, उन्हीं के सूबे में उन्हीं के टैक्स पेयर की मनी पे इयाशी फरमा रहे हैं। और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो गंडापुर के पास भी महफूज हैं। ये सब कुछ वो भूले हुए थे। खैर गंडापुर जो है वो हर उन्होंने उनका कहना ये था कि हर जो तहरीक है उसको गंडापुर तोड़ता है, नुकसान फैलाता है, और इस तरह की जो बातें करके गिल्ला तितर है वो अपने यूट्यूबर पर इमरान खान के फॉलोवर को खुश तो कर लेता है, लेकिन हर ऐसी चवल मारने के बाद फंसा जाता है। और फिर अब जो है वो गंडापुर के भाई जो फैसल साहब हैं वो मैदान में आ गए हैं। गंडापुर के भाई फैसल अमीन ने इमरान रियाज को ट्विटर पर जवाब दिया है। आपका अली मीन से मसला इस दिन शुरू हुआ जब 5 अक्टूबर के बाद आप इसको मिलने आए। आपने सीएम हाउस में बोला कि यही मौका था कि आपने पुलिस और रेंजर पर गोली चलानी थी। जनाब, ये बहुत बड़ा इंकशाफ है। ऐसे नहीं भागा वो इस मुल्क से, उसको पता था कि उसने क्या किया हुआ है, और उसको इस बात का भी पता था कि ये चीज़ें एक ना एक दिन खुलनी हैं, बल्कि हो सकता है वो खुली हों। उसके वरना वो क्या कहता था कि मैं आखिरी सहाफ़ी हूँगा जब भागूंगा। वो क्या कहता था कि जो मतलब कि बैरून मुल्क जाते हैं उनके बारे में क्या कहा करता था। तो उसके भागने की एक वजह बहुत बड़ी ये भी थी कि उसको पता है कि उसने इस मुल्क की फ़ौज पर, रेंजर पर और पुलिस पर गोलियां चलाने की बाकायदा हमायत की हुई है। लोगों को भड़काया है कि आप जनाब जलसे में, जुलूस में बंदूकें लेके जाएं और वहाँ पे जो रेंजर हो या पुलिस हो या इस किस्म की कोई भी दूसरे अदारे हों उनके ऊपर डायरेक्ट गोलियां चला दी जाएं। और इसने आपको जवाब दिया कि आप अपने ऐसे नफ़रत अंगेज़, ये अली मीन गंडापुर साहब ने जवाब दिया जो फैसल साहब बता रहे हैं, जब इमरान रियाज ने कहा कि ये मौका था कि आपको गोली चला देनी चाहिए थी, तो उस पर अली मीन गंडापुर ने जवाब दिया कि ऐसे नफ़रत अंगेज़ मशवरे अपने पास रखें। अगर आपने अपना कोई तरीका बदला इस तरीके से लेना है तो ले। इमरान खान के अहकामात के मुताबिक अपनी सियासी तहरीक को सियासी तौर पर चलाऊँगा, किसी पर गोलियां बरसाकर लाशें गिराकर नहीं चला जाऊंगा। और इसके बाहर आपसे कहा कि इसके बाद आपका और मेरा खुदा हाफिज़। मतलब ये जो लफाज हैं पहले जो इमरान रियाज साहब ने बोले और उसके बाद अली अमीन गंडापुर साहब ने बोले, उसके बाद फिर अली अमीन गंडापुर साहब ने ये भी कहा कि अब मेरा और आपका खुदा हाफिज़ है, मेरा और आपका कोई तल्लक वास्ता नहीं है। इस चीज़ के बाद अंदाज़ा करें कि इमरान रियाज गंडापुर को मशवरा दे रहा था कि डी चौक पर आपको पुलिस और रेंजर पर गोलियां चलाने का मौका मिला था और आपने वो गोलियां क्यों नहीं चलाई। यानी इनका ये जो यूट्यूबर्स हैं इनका पूरे का पूरा प्लान जो है वो खून खराबा था। इसलिए इन लोगों ने लाशों का झूठ बोला, जेली तस्वीरें। अब आपको पता है ना वो जो तस्वीर इस्लामाबाद की सड़क में लाल लाल सड़क में जो तस्वीर है वो जो अपलोड की थी वो गंडापुर साहब ने, और बाद में कहा था जी हमें पता है ये एआई है, लेकिन तशबीह दी थी कि ये इस्लामाबाद की सड़कें हैं जो हुकूमत ने या फिर जो अदारे हैं उन्होंने लाशें गिराकर लाल की हैं। ये उस वक्त तस्वीर इन्होंने अपलोड की थी। इस मामले पर गंडापुर का फिर मेरे ख्याल में तो दाद का मुस्तहकम बनता है कि उसने इमरान रियाज के जो इमरान रियाज जैसे भी आप कह सकते हैं कि जो इंतशारी दिमाग थे उनकी एक ना सुनी। इमरान रियाज
عمران ریاض نے گنڈاپور کے بھائی کو جواب دیا ہے۔ اچھا، اب یہ ظاہر ہے ٹویٹر پر جب اوپن فورم پر ایسی کوئی بات کرتے ہیں تو اس کا سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ فیصل امین صاحب، تنقید برداشت کرنے کا حوصلہ رکھیں، آپ کو سب لوگ کمزور اور کمپرومائز نہیں ملیں گے، اور نہ ہی مجھ پر الزامات لگانے والے آپ پہلے شخص ہیں۔ پیسہ کس کی جیب سے جا رہا ہے، کہاں سے آ رہا ہے، شاید آپ سب بہتر جانتے ہیں۔ ڈی چوک میں کارکنوں کے ساتھ دونوں بار کیا سلوک اب تک انصاف کے لیے کیا گیا، تفصیلات سب جانتے ہیں۔ سوال تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کا نام ای سی ایل میں کیوں نہیں ڈالا جا رہا اور بیرونی دورے جاری ہیں۔ بس آپ دیکھ لیں، ان کا انقلاب سب بہرا ہے، ثابت ہو رہا ہے کہ ڈالر کی جنگ ہے، پیسے کی جنگ ہے، بھوک کی شہرت اور نظریاتی کچھ بھی نہیں ہے۔ نظریاتی نہ کچھ تھا، نہ کچھ ہے، نہ ہوگا۔ خاص طور پر یہ جو چند یوٹیوبر ہیں، اب دیکھیں نا کہ یہ وہ سوچ ہے کہ ایک وقت تھا آپ کہتے تھے کہ ہم ٹکر کے لوگ ملے ہیں، پھر اس سے پہلے کہا کرتے تھے کہ جی ہم نے خود فائلیں دیکھی ہیں، ہم نے نواز شریف کی، اور مطلب کہ اس وقت پی ڈی ایم کی حکومت اور یہ وہ، ہم عمران خان صاحب جو ہیں اس کو فرشتہ ثابت کرنے میں لگے رہے تھے۔ پھر جب ان کی کوئی پھڈا بازی ہوئی، پھر جب جو ان کے مالک تھے، جنہوں نے انہوں کو اس کام پر لگایا تھا، جنہوں نے ان کو فائلیں دکھائی تھی، جو انہیں یہ اندھے وہ کی کہتے ہیں پنجابی اننے واہ فائلاں ویکھ کے شروع ہو گیا سن۔ فائل دیکھنے کے بعد تو جو صحافی ہے وہ تو تحقیق کرتا ہے نا کہ اس کو جو فائل دکھائی جا رہی ہے یا اننے واہ مطلب شروع ہو جاتا ہے۔ آپ نے نواز شریف سے دشمنی بنا لی، اور پھر جب آپ کے مالکوں نے کہا جی کہ اب آپ نے نواز شریف پر نہیں بلکہ ادھر منہ کر کے میں اب وہ بھونکنے والی بات تو نہیں کروں گا عمران خان پر، تو پھر عمران خان سے آپ کو محبت ہو گئی تھی، پلس محبت تو خیر عمران خان سے نہیں ہوئی تھی، محبت تو ڈالروں سے ہوئی تھی، تو اس وقت آپ کا جو دیکھنے والا ہے وہ اتنا پکا ہو گیا تھا کہ اگر آپ لائن بدلتے تو آپ کے دیکھنے والا اڑ جاتا، اور پھر جو آپ کروڑوں ڈالر کما رہے تھے وہ آپ نہ کما سکتے۔ تو پھر آپ نے وہ فیصلہ کیا جس پر آج تک قائم ہے اور ڈالر کما رہے ہیں۔ خیر، گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ بھی ایک علیحدہ ہی بین بجا رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ عمران خان لیٹا ہوا ہے، اسٹیبلشمنٹ کے پاؤں پکڑ رکھے ہیں۔ مطلب ان کی بات سے یہی مطلب نکلتا ہے کہ عمران خان صاحب جو کہہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اسٹیبلشمنٹ سے میری بات بن جائے، یعنی محسوس ہو رہا ہے کہ عمران خان مانا ہوا ہے، اسٹیبلشمنٹ نہیں مان رہی۔ اور گنڈاپور نے کہا ہے کہ عمران خان نے اعلان کیا ہے کہ پاکستان کی خاطر سب کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، بات کرنے کے لیے بھی تیار ہوں، جو چیز پاکستان کو نقصان دیتی ہے اس کے حق میں نہیں ہوں، جبکہ اسٹیبلشمنٹ نے بھی ان باتوں پر رضامندی کا اظہار کر دیا۔ یہ اب کون کہہ رہا ہے؟ علی مین گنڈاپور صاحب کہہ رہے ہیں۔ گنڈاپور نے یہ بات ایک انٹرویو میں کہی ہے، یعنی خود سے اسٹیبلشمنٹ کی رضامندی بھی ظاہر کر دی ہے۔ الٹا چور کوتوال کو ڈانٹے والی یہاں مثال آتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ تو عمران خان سے مطالبہ کر رہی ہے کہ 9 مئی پر معافی مانگو، تم نے 9 مئی کیا ہے اور تمہیں معافی مانگنی چاہیے۔ ادھر عمران خان کہہ رہا ہے کہ میں اسٹیبلشمنٹ کو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، اور اپنے فالورز کو جو اس قسم کی جو یہ وہ جسے کہتے ہیں کہ تسلیاں دے رہے ہیں۔ اب مجھے تو اس چیز کی سمجھ نہیں آتی کہ اب آپ اندازہ کریں کہ ایک طرف تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے فالورز کو جو بتا رہے ہیں، وہ یہ بتا رہے ہیں کہ میں بھاگ نہیں رہا، میں اس سسٹم کو الٹ دوں گا، میں مطلب کہ پتہ نہیں کیا کیا کر دوں گا۔ دوسری طرف ساتھ ہی کمپلین کرتے ہیں جو اس سے پہلے کم از کم کسی سیاسی قیدی نے نہیں کی کہ مجھے فلاں سہولت نہیں مل رہی، میرے ساتھ فلاں برائی ہو رہی ہے، مجھے جیل میں فلاں جو ہے تکلیف دی جا رہی ہے۔ اس سے پہلے کسی صحافی نے سیاسی لیڈر نے آج تک ایسی کمپلینیں نہیں کی۔ اور انقلاب جو ہے وہ ان کا آپ کو پتہ ہی ہے، جو وہ رمضان کے بعد سڑکیں گرم کرنے کا جو سلسلہ ہے وہ شروع کرنا چاہتے ہیں، حالانکہ رمضان کے بعد سڑکیں جو ہے وہ ویسے ہی گرم ہو جانی ہیں، گرمی آ جانی ہے۔ تو اس میں عمران خان صاحب نے کون سی کوئی بڑی کمال کی بات کر دی ہے، یہ تو آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، بٹ اینی ہاؤ، کیونکہ ظاہر ہے اس کے فالورز کو اس قسم کی گفتگو چاہیے۔ لیکن اس کے برعکس اندر کھاتے عمران خان صاحب لیٹے ہوئے ہیں، لیٹ کر دونوں ہاتھ آگے کیے ہوئے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کے پیروں میں اپنے ہاتھ رکھ کر بار بار کہہ رہے ہیں کہ یار ایک دفعہ معاف کر دو، بس ٹھیک ہو گیا، جو ہونا سی ہو گیا۔ عین ممکن ہے اس میں وہ، ہاں، لیکن کیونکہ ظاہر ہے وہ عمران خان ہے، وہ فالورز کا اس کو نشہ ہے، اور اس نشے سے وہ نکل نہیں سکتا، اور اس نشے سے نکلنے کے لیے ایک سیف راستہ ڈھونڈ رہا ہے جس سے مطلب اس کی بات بھی بن جائے، اس کو چھوڑ دیا جائے، اور وہ واپس آ کر پھر وہی جو باجوہ صاحب والی سہولت تھی اس کو پورا انجوائے کرے۔ باجوہ صاحب والی سہولت جو آپ کو یاد ہے نا، جب وہ فوج کو میر جعفر، میر صادق ادارے کے بارے میں جس قسم کی بکواس کرتا رہا، لیکن میرا خیال ہے یہ سہولت تو عمران خان کو اب نہیں ملے گی، اور اگر یہ سہولت نہیں ملے گی تو پھر عمران خان صاحب کے لیے بڑا مشکل ہے کہ وہ بنی گالہ جائیں، زمان پارک کریں، اور پھر جو اس کے فالور ہیں یا پھر لندن چلے جائیں، تو پھر ان کو پتہ ہے کہ سیاست تو ہمیشہ کے لیے ڈوب جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ اس کو اتنا یقین بھی نہیں ہے کہ بھائی ایک دفعہ تم اپنا سسٹم سیدھا کرو اور اس کے بعد پھر چیزیں ٹھیک ہو جائیں گی، لیکن وہ جسے کہتے ہیں نا کہ ہر قیمت پر اپنے اس جھوٹے بیانیے کو قائم رکھنا چاہتا ہے،
جس جھوٹے بیانیے کی وجہ سے اس کا فالوور اس کو فالو کرتا ہے۔ آپ اپنی رائے کا ضرور اظہار کریں۔ کیا عمران خان صاحب کی صلح ہو سکتی ہے؟ کیا عمران خان کو کوئی آفر ہوئی ہے، یا عمران خان صاحب خود باہر نہیں جا رہے؟ جو علی امین گنڈا پور کہہ رہے ہیں اس میں کتنی صداقت ہے؟ اور عمران ریاض صاحب کیوں ایسا چاہتے تھے کہ جو فوج ہے یا پھر جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا پھر جو آپ کی پولیس ہے یا پھر وہ جو دوسرے لوگ ہیں ان پر فائرنگ کر دی جاتی؟ وہ ایک بہترین موقع تھا، اور علی امین گنڈا پور کا جواب یہی ہونا چاہیے تھا۔ اپنی رائے کا اظہار کریں۔ اگلے ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی، اجازت دیں، خدا حافظ۔